سوال، کیا روح اور جسم دونوں مر جاتے ہیں؟ جواب، موت کے معنی صرف روح کا جسم سے جدا ہونا ہے، یہ مراد نہیں کہ روح مر جاتی ہے، روح ہمیشہ زندہ رہتی ہے۔ شرح الصدور صفحہ 12، فتاوی رضویہ جلد 9 صفحہ 657۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔